अस्सलामुअलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। सुबह पाकिस्तान के इस खूबसूरत सेट से खुश आमदीद। मैं हूं आपके साथ मोहम्मद शुएब और मैं हूं ज़रियाब आरिफ। उम्मीद है आपका दिन अच्छा गुजर रहा होगा और हमें देखने के बाद मजीद खुशगवार हो चुका होगा। बहुत ही अच्छा गुजरा होगा क्योंकि कल सुबह पाकिस्तान का पहला शो था। लेकिन आप लोगों का बहुत शुक्रिया, बहुत सारे कॉल्स आए, बहुत सारे मैसेजेस आए। सबसे ज्यादा अच्छी बात ये कि जितनी एफर्ट हमने की अपने सेट को खूबसूरत बनाने के लिए, आपकी सुबह को खूबसूरत बनाने के लिए, उसे सराहा जाता रहा। एग्जैक्टली, थैंक यू वेरी मच। यही सपोर्ट हमें चाहिए और इसी तरह से नए नए शोज आपके लिए हम लाते रहेंगे। हमारा हर आने वाला दिन, हर आने वाला शो कुछ नए मौज़ूआत के साथ, नए मेहमानों के साथ, नई एनर्जी के साथ होगा और मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको वो तमाम शोज पसंद आएंगे। पसंद आ रहे हैं तो फीडबैक भी आपने देना है। बिल्कुल फीडबैक देना, और फीडबैक आपने कहां पर देना है वो भी आपको अपडेट कर दिया जाता है। प्रोड्यूसर साहब से दरखास्त है कि आपने इस वक्त जो हमारे ट्विटर हैंडल है, हमारा इंस्टा अकाउंट है, हमारा फेसबुक पेज है और वो नंबर जिस पर हमारे व्यूअर्स हमसे राब्ता कर सकते हैं, हमारी ऑडियंस हमें डायरेक्टली चेज कर सकती है, वो नंबर यहाँ पर बता दिया जाएगा। जरा नंबर मैं आपको बता दूं, 05192222925। ये सुबह पाकिस्तान का नंबर है कि जहां पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं और अपने ख्यालात का इजहार कर सकते हैं। बिल्कुल। तो अगर आपने ये ख्वाहिश का इजहार करना है कि आपने किसी को बर्थडे विश करनी है तो फिर आपने जनाब ये करना है कि इस नंबर पर डायल करना है, हमसे आप करेंगे गुफ्तगू और फिर हम बर्थडे विश करेंगे। बिल्कुल, अगर आप अपने प्यारों को बर्थडे विश करना चाहते हैं तो आप हमसे राब्ता करें, हम सुबह पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से उन्हें बर्थडे विश करेंगे। आप अपनी वालदा को विश करना चाहते हैं तो भी बताइए, हम उन्हें तो भी विश करेंगे। लेकिन अगर कोई कपल्स अपनी मैरिज एनिवर्सरी सेलिब्रेट कर रहे हैं तो भी ये आपके पास ऑप्शन मौजूद है। और एक और एक ऑप्शन और भी है, लेकिन वो हम यहाँ पे नहीं रिवील करना चाहते। लेकिन एक एडवांटेज और है, माह आजादी का महीना है तो ये तमाम छोटे बड़े बच्चे जो हैं और पेरेंट्स जो हैं, अगर वो अपने बच्चों की जश्न आज़ादी की तैयारियों को सुबह पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म का हिस्सा बनाना चाहते हैं तो आप अपने छोटा सा 10 सेकंड का क्लिप हमें भेजिए या फिर आप अपनी खूबसूरत सी वीडियो और अपना एक पिक्चर हमें भेज सकते हैं, जो कि हम 14 अगस्त तक सुबह पाकिस्तान पर चलाते रहेंगे और आप लोगों को उससे महसूस करते रहेंगे। और ये ऑफर सिर्फ बच्चों के लिए नहीं है, बच्चों के बड़ों के लिए भी ये ऑप्शन है। आपने बचपन में 14 अगस्त को सेलिब्रेट कैसे किया वो याद ताज़ा आप कर सकते हैं। अगर कोई पुरानी तस्वीर आपके पास मौजूद है या आप उस हवाले से दोबारा से कोई एक्टिविटी करना चाहते हैं, क्योंकि मुझे याद है हमारे बचपन में सीनरीज बनती थी, अब ज़रा रुझान कम हो गया, लेकिन अगर ऐसा भी कोई प्लान आप करना चाह रहे हैं, करने वाले हैं, तो उससे मुतालिक भी आपने ज़रूर हमसे शेयर करना है। वो वीडियोज़ हम अपने इस शो से नाजरीन तक पहुँचाएंगे कि हमारे प्यारे पाकिस्तानी किस तरह जश्न आज़ादी की तैयारी कर रहे हैं। तो ये तो हो गई बातें, अब बढ़ते हैं आगे। और आगे क्या है उस बारे में भी आपको पता चले। वैसे तो हमने बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीजें आप लोगों के लिए इकट्ठी करके रखी हैं, ये बहुत बड़ा रनडाउन हमारे प्रोड्यूसर साहब ने हमें दे दिया है, लेकिन उसमें से बहुत सारी चीजें ऐसे हैं जो कि आपके बहुत सारे फायदे की होंगी और कुछ तो ऐसी दिलचस्प मालूमात हैं जो कि शायद ही आपने कभी सुनी हो। हाँ, अक्सर हमने ये देखा है कि पिछले 2 सालों में सल्तनते उस्मानिया के हवाले से जो जो ड्रामाज हैं वो आपने देखे होंगे। टर्किश ड्रामों को बहुत पजीराई मिलती आई है, लेकिन साथ ही साथ हमने ये भी देखा है कि जो टर्किश ड्रामे आप लोग देख रहे हैं उनको आप सराह तो रहे हैं, लेकिन बहुत से कम ऐसे लोग हैं कि जिन्हें पता होगा कि उसका बैकग्राउंड क्या है, उसकी हिस्ट्री क्या है। वो सल्तनत उस्मानिया जिसमें उर्तुगल गाजी जैसा ड्रामा मशहूर हुआ, बड़े एक मशहूर किरदार, बिल्कुल उस्मान गाजी मशहूर हुए, उसकी हिस्ट्री क्या है, उसके किरदार कौन थे, वो किस जमाने की बात हो रही है और ऐसा क्या हुआ कि सल्तनते उस्मानिया का खात्मा हो गया। ये नॉलेज जरा आप अगर हमारी ऑडियंस तक तो बिल्कुल जी, आज का पहला टॉपिक हमारा कुछ ऐसा ही है, द ट्रीटी ऑफ सेवरे। इसकी हम बात करेंगे, ये मुआहिदा क्यों हुआ, इस मुआहिदे की इम्प्लीकेशन क्या रही, इस पर बात करेंगे। सबसे पहले पहली जंग अजीम का खात्मा, यानी पोस्ट वर्ल्ड वॉर की मैं बात कर रहा हूँ। सल्तनत उस्मानिया के साथ सेवरे का मुआहिदा हुआ। मुआहिदा सेवरेज की शराइत बहुत सख्त थी, इसीलिए सल्तनत उस्मानिया के बहुत से लोग ऐसे थे जिन्हें ये मुआहिदा पसंद नहीं था, वो इससे खुश नहीं थे, परेशान थे इसकी शराइत को लेकर। 15 माह से ज़्यादा की डिस्कशन के बाद इसको तैयार किया गया था और इस मुआहिदे पर 10 अगस्त 1920 यानी आज से 101 साल पहले इस मुआहिदे पर दस्तखत हुए थे। फातेह बरतानिया, इटली और फ्रांस सिग्नेटरीज हैं इसके। रूस को इस अमल से बाहर रखा गया और 1920 तक अमेरिका इस मुआहिदे से अलग थलग रहने की पॉलिसी से दस्तबरदार हो गया।
برطانیہ اور فرانس پہلے ہی فیصلہ کر چکے تھے کہ عام طور پر مشرق وسطیٰ کہلانے والے علاقے کا ہوگا کیا۔ برطانیہ نے فلسطین کا مؤثر قبضہ اور کنٹرول حاصل کر لیا، جبکہ فرانس نے شام، لبنان اور جنوبی اناطولیہ کی کچھ زمین پر قبضہ کیا۔ اب مشرقی اور مغربی اناطولیہ کو معاہدے میں معاہدہ سیورے سے 3 سال پہلے ہی کیا جا چکا تھا۔ برطانیہ نے عراق پر بھی قبضہ کیا اور اسے وہاں برطانوی زیر کنٹرول ترک پیٹرولیم کمپنی کے ذریعے تیل کی بڑی رعایت دی گئی، جسے بعد میں عراق پیٹرولیم کا نام دیا گیا۔ اب مملکت حجاز کو ایک آزاد مملکت کے طور پر باقاعدہ بین الاقوامی پہچان دی گئی۔ مکہ اور مدینہ کو اس کے سبب اہم شہر سمجھے جاتے تھے۔ حجاز کی بادشاہت 1 لاکھ مربع میل تھی، جس کی کل آبادی 7,50,000 تھی۔ سمرینا کو یونان کے مؤثر کنٹرول میں رکھا گیا، جبکہ تکنیکی طور پر سلطنت عثمانیہ کے اندر رہ گیا۔ معاہدہ سیورے نے سمرنا کے لوگوں کو اس بات پر رائے شماری کا موقع بھی دیا کہ وہ سلطنت عثمانیہ میں رہنے کے برعکس یونان میں شامل ہونا چاہتے ہیں یا پھر نہیں۔ اب اس رائے شماری کی نگرانی لیگ آف نیشنز کرے گی۔ یونان کو تھریس بھی کر دیا گیا۔ اب اس سے تھوڑا آگے بڑھیں اور آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ آگے بڑھتے ہوئے جب ہم بات کریں ذریعہ تو ہم ذرا اس پر چلے جاتے ہیں کہ 10 اگست 1920 کی ہم بات کریں، جنگ عظیم اول، اس کے بعد اتحادی طاقتوں اور عثمانی ترکی کی جو حکومت ہے ان کے نمائندوں کے درمیان یہ ہوا، تو اس معاہدے نے سلطنت عثمانیہ کو ختم کر دیا تھا۔ ترکی کو عرب ایشیا اور شمالی افریقہ کے تمام حقوق جو ہے وہ ترک کرنے کا پابند کیا گیا تھا۔ تو یہ تو ہم نے اس معاہدے کی بات کر لی ہے۔ اب ذرا بڑھتے ہیں آگے، اور جب ہم بڑھیں گے آگے تو کچھ مہمان بھی ہوتے ہیں ہمارے بڑے پیارے پیارے سے، جو کہ ہمارے اس شو کا حصہ ہوتے ہیں، اور ان سے گفتگو اس شو کو 4 چاند لگا دیتی ہے۔ اور کچھ ایسے ہوتے ہیں جن کا ہاتھ خوبصورتی سے چلتا ہے اور دماغ ان کا ایسا ہے کہ وہ ہم صرف گفتگو کر رہے ہوتے ہیں اور وہ سمجھ جاتے ہیں کہ مہمان ہے کون، ٹاپک ہے کیا، اور اس وقت یعنی آج کے دور میں کس طرح کارٹون کے ذریعے اس کی ہمیں تشہیر کرنی ہے۔ مطلب بعض اوقات ہم آپ کو بتا کر اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں، آپ کے دل میں اترنے کی کوشش کر رہے تو جیسے کہ میں اور شیبہ بھی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن کچھ ایسی شخصیات ہوتی ہیں جو کہ آپ کو اپنے کام کے ذریعے، اپنے کردار کے ذریعے اسے سراہتی ہیں۔ تو اس بارے میں بھی ہم آپ کو آگے چل کے اپڈیٹ کریں گے اور بتائیں گے کہ کس طرح سے ہم اپنے جو ویورز ہیں ان کو انٹرٹین کر سکتے ہیں، ایک کارٹون کی شکل میں، ایک سکیچ کی شکل میں، اور اس کے علاوہ ایک اس طرح سے مطلب یہ نہیں کہ آپ انگیجمنٹ کرتے ہیں کہ وہ چیزیں جو ہے آپ کے اندر گھر کر جائیں اور آپ کو پتہ چل جائے کہ اس کا میسج باقاعدہ طور پر ہے کیا۔ سمجھ تو ناظرین گئے ہیں، کیونکہ کل بھی ہمارے یہ پیارے مہمان ساتھ تھے، آج بھی ہیں، روزانہ ہوں گے۔ روزانہ ان کو ہم تھوڑا سا تنگ کیا کریں گے۔ مظہر شہزاد صاحب کی میں بات کر رہا ہوں، موجود ہے وہاں پر جہاں پر انہوں نے کارٹون بنانا۔ السلام علیکم سر، کیسے ہیں؟ وعلیکم السلام۔ آپ سلطنت عثمانیہ کا ذکر کر رہے تھے تو مجھے پتہ نہیں کیوں ارطغرل لگ رہے تھے، کمزور سا ہو لیکن ہو ارطغرل کی طرح اور بازیاب، اور تم تو بالکل ذریعہ حلیمہ، بہت پیاری تھی ہماری۔ ہمارا ڈرامہ تو نہیں شروع ہو گیا، بس اب یہ دن اچھا گزر جائے ہمارا۔ ٹھیک ہے، لیکن آپ نے آج سلطنت عثمانیہ پر کوئی کارٹون نہیں بنانا، اور خبردار آپ نے ذریعہ پر میرا کارٹون بنانے کی کوشش کی۔ انہوں نے تو بہت سارے دشمنوں کو کارٹون بنا دیا تھا، ہم آج کوئی اور کارٹون بنائیں گے۔ ٹھیک ہے، تو جناب بڑھتے ہیں آگے، کیونکہ ظاہر ہے ان کو ہم نے اب بتانا ہے کہ ٹاپک آج کا ہے کیا۔ ٹاپک ایسا ہے جو کہ میں کہتا ہوں کہ ہم سب سے جڑا ہے، ہم سب کے بڑا قریب ہے وہ ٹاپک۔ وہ ٹاپک ہے کیا؟ ہم چھوٹی چھوٹی سی غلطیاں کرتے ہیں، لیکن وہ چھوٹی غلطی نہیں ہوتی، وہ غلطی بہت بڑی ہوتی ہے۔ ہم سکولز میں، ہم پارکس میں، ہم شاپنگ مالز میں، یا ہم گیدرنگز میں کیا دیکھتے ہیں؟ کسی نے، کسی بڑے نے یا کسی چھوٹے نے کسی کو کسی ایسے لفظ سے پکارا کہ وہ دل آزاری کا باعث بن جاتا ہے۔ جیسے کہ اگر کسی کا وزن تھوڑا سا زیادہ ہے، اسے آپ کہہ دیں موٹا، ببلو، پپلو، آپ شاید پیار سے کہہ رہے ہوں گے اسے، لیکن کیا یہ لفظ استعمال کرنا درست ہے؟ ان الفاظ کا چناؤ اس بچے کی پرسنالٹی پر کیا اس کا امپیکٹ ہوتا ہے؟ آج ہم اس پر بات کریں گے۔ بالکل، بچوں کے ساتھ یہ جو ہم انجانے میں بدسلوکی کر دیتے ہیں نا، یہ یقین جانیے ہمارے بچوں کا اعتماد ان سے چھین لیتی ہے۔ چھوٹی عمر کے بچوں کو بھی میں نے اکثر طور پر پریشان دیکھا ہے کہ اچھا ہمارے بڑے ہمیں اس طرح سے بلا رہے ہیں،
پھر وہ اس محفل کا حصہ ہوتے ہوئے بھی اس محفل کا حصہ نہیں ہوتے. کہیں پر کھانا پینا چل رہا ہے اور اگر آپ نے بچوں کو کچھ نہ کچھ کہہ کے ٹیز کر دیا ہے, فیٹی بول دیا ہے, موٹا کہہ دیا ہے, یا ہم تو پھر تھوڑے مناسب الفاظ استعمال کر رہے ہیں شعیب, لیکن بعض اوقات ایسا ہوتا ہے ہم نے اپنے کانوں سے سنا ہے کہ بڑے عجیب طریقے سے الفاظ کا استعمال کیا جاتا ہے. کسی کی رنگت سانولی ہے تو مطلب ہم خیال نہیں رکھتے, یا تو ہم اسے مفت میں کوئی نہ کوئی مشورے دینا شروع کر دیتے ہیں, ٹھیک ہے, یا پھر ایسا ہوتا ہے کہ ہم اس کے لیے کچھ ایسے الفاظ کا استعمال کر دیتے ہیں جس کی اس سے دل آزاری ہوتی ہے. تو بچہ چاہے چھوٹا ہو یا پھر وہ اس کو کہتے ہیں کہ اڈلٹ ایج میں پہنچ رہا ہو, ہمیں اس سینسٹیویٹی کا خیال رکھنا ہوگا کہ ہم کچھ اس طرح سے اپنے بچوں کا اعتماد جیتنے کی کوشش کریں, ان کے ساتھ بدسلوکی سے پیش نہ آئیں, تاکہ کل کو چل کے اپنے بڑوں کی وہ عزت کرنا. بالکل. اچھا, ایک چھوٹا سا واقعہ میں ذریعہ میں شیئر کرنا چاہوں گا یہاں پر. آئی واز ان کراچی. آپ سب جانتے ہیں میں تو کراچی سے اسلام آباد آیا ہوں. میری بیٹی 5 سال کی ہے, وہیں پر پڑھتی تھی. اب کراچی میں جو سیشن اینڈ ہوتا ہے اسکول کا وہ تھوڑا لیٹ اینڈ ہوتا ہے. ابھی اگست میں نیا سیشن سٹارٹ ہونا تھا. اب جب اسلام آباد ہم آئے اور ہمیں اب یہاں پہ کسی اسکول میں ایڈمیشن کرانا تھا, میں بہت اسکولز گیا, میں اور میری وائف اپنی بیٹی کو ہم لے کر گئے. تقریباً ہر اسکول میں جا کے الحمدللہ اس نے وہ اسیسمنٹ ٹیسٹ کلیئر کیا. ایک اسکول جس کی میں تعریف بہت سنی تھی, اس اسکول میں ہم لے کر گئے, اسیسمنٹ ہوئی, انہوں نے کہا ہمارا چونکہ سیشن مارچ میں سٹارٹ ہوتا ہے تو ہمارے بچے تھوڑا سا آگے نکل چکے ہیں. اب میری بیٹی اردو میں اتنی اچھی نہیں ہے, تو انہوں نے کہا کہ چونکہ اس کی اردو کمزور ہے تو ہم اس کو اس سیشن میں نہیں بٹھا سکتے. ٹھیک ہے, ان کا کرائٹیریا سخت ہے, آئی ریسپیکٹ دیٹ, ہونا چاہیے, لیکن میں نے کہا چلے ہم ری اسیسمنٹ کرواتے ہیں. تو میں نے اپنی بیٹی کو 2 دن رات لگ کر پڑھایا. میں نے اس کو کہا نہیں بیٹا تم نے اس ٹیسٹ کو کلیئر کرنا ہے. میری غلطی تھی شاید یہ, میں نے 2 دن اسے اردو اتنی لکھوائی, وہ ٹیسٹ تو شاید کلیئر کر جاتی لیکن وہ ڈسٹرب ہو گئی. اس نے کہا اتنا پریشر میرے پر کیوں ہے, اتنا برڈن میرے پر کیوں ہے, کیونکہ ہر بچہ مختلف ہوتا ہے. تو میری بیٹی بھی ظاہر تھوڑی ڈفرینٹ ہے, وہ آرٹس کی طرف اس کا رجحان زیادہ ہے, کلرز, اسکیچنگ, پینٹنگ, اس طرف اس کا رجحان زیادہ ہے. لکھنے میں اردو میں رجحان اس طرح اس کا نہیں ہے. تو پھر جب اسکول ہم گئے اور میں نے ڈسکس کیا ان سے, انہوں نے کہا کہ نہیں, ہماری تو یہ ایک مینڈیٹری سمجھ لیں اس معاملے کو کہ جب تک بچہ اردو نہیں لکھے گا ہم اسے نہیں کلاس میں بٹھا سکتے. تو پھر میرے فادر نے مجھے ایک بات کہی, انہوں نے کہا کہ بیٹا سب کچھ اگر ہم نے ہی سکھا کے پڑھا کر اسکول بھیجنا ہے تو کیا فائدہ. یہ بات پری اسکول کی ہو رہی ہے, اس لیے میں نے شیئر کی ہے کہ ہم اس طرح کی غلطیاں بھی کر جاتے ہیں, بچے کو بہت زیادہ برڈنائز کر دیتے ہیں. تو جب بچے کو برڈنائز کرتے ہیں تو بچے کی پرسنالٹی افیکٹ ہوتی ہے. اور اسی موضوع پر بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ ایک مہمان شخصیت موجود ہے, ڈاکٹر طاہرہ جاوید صاحبہ, سائیکالوجسٹ ہیں اور بڑی مہارت رکھتی ہیں اپنے شعبے پر, ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم ڈاکٹر صاحبہ, صبح پاکستان کے پلیٹ فارم سے, کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام, الحمدللہ میں ٹھیک ہوں بالکل. ڈاکٹر صاحبہ بہت بہت شکریہ صبح پاکستان کو اپنا وقت دینے کے لیے. موضوع ہم آپ سے پہلے بھی ڈیسائیڈ کر چکے تھے کہ کیا ایک ایسا امپورٹنٹ ٹاپک ہے جس سے ہم ڈسکس کرنا چاہ رہے ہیں. کچھ شعیب خود بھی بتا چکے ہیں کہ کس کرب سے وہ اور ان کی بیٹی بھی گزرے ہیں. تو ڈاکٹر صاحبہ پلیز شیئر کیجئے گا, یہ جو ہم بچوں کو برڈنائز کرتے ہیں, بچوں کو جب ہم ایک ایسی چیز کرنے کے لیے پش کرتے ہیں جو کہ شاید ان کے لیے یا تو کیپیسٹی کا ایشو ہوتا ہے یا وہ وقت نہیں ہوتا, تو یہ ہم کتنا غلط کرتے ہیں بچے کے ساتھ؟ دیکھیں, ہم جب بچوں کی اپ برنگنگ کی بات کرتے ہیں تو ہم بہت ساری چیزیں اگنور کر دیتے ہیں. جیسے فار ایگزامپل بچوں سے زور سے بات کرنا, ہمیں لگتا ہے کہ یہ تو ہمارا بچہ ہے, ہم کر سکتے ہیں, ہم اسے پریشرائز کر سکتے ہیں, ہم اسے گریڈز اور ان چیزوں کی وجہ سے یا سوشل پریشر جو ہمارے تک آ رہے ہوتے ہیں اس کی وجہ سے بچوں کے اوپر ایک انڈیو پریشر لے کر جا رہے ہوتے ہیں. اگر ہم اس کو تھوڑا سا ٹیکنیکلی دیکھیں تو یہ بہت سارے ایکٹ جو ہم انکانشیسلی اپنے بچوں کے ساتھ کر رہے ہوتے ہیں, یہ ون اور another kind of abuse ہوتی ہے. ہمیں لگتا ہے abuse صرف ایک ہی طرح کا ہو سکتا ہے, جبکہ abuse جو ہے وہ ایموشنل بھی ہو سکتا ہے, وہ سائیکولوجیکل ہو سکتا ہے, وہ فزیکل بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک. ڈاکٹر صاحب ایک بات اور بتائیے گا, یہ جو بچوں کو ہم کمپیئر کرتے ہیں, جیسے جوائنٹ فیملی سسٹم میں تو کمپیئر کرنے کا رجحان بہت زیادہ ہوتا ہے. اچھا وہ اس ایج میں یہ کر رہا ہے, یہ اس ایج میں یہ کیوں نہیں کر رہا. اسی طرح سے کلاس میں بچے جب ہوں تو ان کو بھی کمپیئر کیا جاتا ہے, دوست کے بچوں سے کمپیئر کیا جاتا ہے. جو کمپیئر کیا جاتا ہے بچوں کو, اس سے ہم کتنا بڑا نقصان کر رہے ہیں. ہاں, یہ کمپیریزن بہت عجیب چیز ہے. دیکھیں, جب میں نے جیسے مینشن کیا کہ ہم ایموشنل ابیوز کی بات کریں نا, تو وہاں پر یہ کمپیریزن اس کیٹیگری میں فال کرتا ہے. ہم بچوں کی سیلف اسٹیم کو لو کر رہے ہوتے ہیں, ان کو ان کمپیریزنز میں لے کے جا کے ہم یہ کہتے ہیں کہ فلانے کا بچہ تو اتنا کرتا ہے, آپ نہیں کرتے. پھر ہم بچوں کے جتنے نیگیٹو پوائنٹس ہیں وہ ان کے سامنے ایکسپوز کر رہے ہوتے ہیں کہ میرا بچہ ایسے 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 کرتا ہے, وہ اور لوگ بھی سامنے ہوتے ہیں.
اس کو ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے انہی لوگوں میں بعد میں موو بھی کرنا ہوتا ہے. تو وہ جو کمپیریزنز آپ ڈرا کرتے ہیں اس کی وجہ سے اس کا کانفیڈنس چارٹر ہوتا ہے, اس کی کمپٹنس کے اوپر اس کے اپنے ڈاؤٹس آنے لگتے ہیں, اس کی سیلف اسٹیم لو ہو جاتی ہے, جو کہ ہم اس وقت ریئلائز نہیں کر پا رہے ہوتے, اور بعد میں ضروری نہیں ہے کہ فوراً اس چیز کے ریزلٹس آپ کو نظر آنے لگیں, لیکن لیٹر ان دا لائف جب بچے ایڈولسنٹ اور ایڈلٹ ایج میں جاتے ہیں تو اسی طرح کے جو کمپیریزنز ہیں, جو پوائنٹنگ آؤٹ ہے, وہ کہیں نہ کہیں بچوں میں بہت زیادہ سگنیفیکنٹ پرابلمز لے کے آ رہی ہوتی ہے, جو کہ جب ہم کلینکل سیٹنگز میں دیکھتے ہیں تو ہمارے سامنے بھی آتی ہیں. ہمیں اسی طرح کے انسٹنسز چائلڈہڈ کے مل رہے ہوتے ہیں. اسی طرح جب آپ کمپیریزنز کی بات کرتے ہیں تو ہم سم ٹائم بچوں میں یہ ایک پریشر بھی بلٹ اپ کرتے ہیں کہ اگر فلانے نے اتنے نمبر لیے ہیں تو تمہیں بھی لینے ہی ہوں گے, فلانا میڈیکل میں گیا ہے تو تمہیں بھی جانا ہی ہوگا, اگر ہم انجینئرز ہیں تو انجینئر ہی تمہیں بھی بننا ہوگا, اگر ہم ڈاکٹرز ہیں تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ڈاکٹرز کی فیملی میں کوئی اور فیلڈ آ جائے. صحیح. ڈاکٹر صاحب یہ جو ہم لوگ بعض اوقات بچوں کو تشدد کی دھمکی دیتے ہیں کہ تم نے یہ نہ کیا تو یہ ہوگا, وہ نہ کیا تو یہ کر دیں گے, پیرنٹس بعض اوقات بچوں پر کتنا اثر ڈالتے ہیں اس منفی رویے سے؟ دیکھیں بچہ ایک انکنڈیشنل پازیٹیو ریگارڈ چاہ رہا ہوتا ہے پیرنٹس سے. اب وہ انکنڈیشنل جو ریگارڈ اس کو آپ سے چاہیے, اگر وہ آپ کنڈیشنل کر دیتے ہیں کہ میں تمہیں پیار تب کروں گا جب تم نے یہ کیا, اور اگر تم نے ایسی کوئی حرکت کی تو تمہیں مار پڑے گی. اب وہ جو ہم اس کو ایک پریشر دیتے ہیں وہ آپ کی آہستہ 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 اس کے مائنڈ میں ایک ایموشنل پریشر بلڈ ہو رہا ہوتا ہے. کہیں نہ کہیں وہ اس چیز کو اپنی پرسنالٹی میں انڈیوس کر رہا ہوتا ہے, یا ہم انکانشیسلی انڈیوس کر رہے ہوتے ہیں. اب اگر تو اس نے یہ ساری چیز انٹرنلائز کر لی تو یہ پارٹ آف پرسنالٹی بن جائے گا, وہ ڈرنا شروع ہو جائے گا, وہ آپ کے رسپیکٹ پہ کام نہیں کر رہا, رادر وہ ڈر کے کر رہا ہے. اب جب وہ ڈر کے کرے گا تو لیٹر ان دا لائف بھی وہ ڈر کے کام کرے گا, اس کے اندر سے وہ جو ایلیمنٹ آف رسپیکٹ ہے وہ کم ہوگا, اور کانفیڈنس اگین کم ہوگا, کیونکہ اب تو وہ ڈر رہا ہے. جو اس کی اپنی ایبلٹی تھی وہ کمپرومائز ہوگی, کیونکہ جب بھی فیئر فیکٹر آتا ہے تو جو پوٹینشیل ہے وہ افیکٹ ہو جاتا ہے. جیسے فار ایگزامپل آپ نے ایگزام سچویشن کی بات لے لیں, جو بہت جنرلی ہمارے گھروں میں ہوتی ہے. جب ہم یہ کہتے ہیں کہ تم نے اتنے نمبر نہ لیے تو میں تمہیں پٹائی کروں گا, یا لیٹر ایڈولسنٹ ایج میں ہم یہ تک دھمکی دے دیتے ہیں کہ میں تمہیں گھر سے نکال دوں گا, وہاں پر جو پریشر ہے اس کی وجہ سے بچے پڑھ ہی نہیں پاتے. تو جتنا انہوں نے لینا تھا وہ بھی نہیں لے پاتے, اور بعد میں ان سے بالکل نہیں پڑھا جاتا اور وہ پڑھائی سے دور جانا شروع ہو جاتے ہیں. یہ چیزیں ہم اس وقت بینگ پیرنٹس ریئلائز نہیں کر رہے ہوتے. ٹھیک. اچھا ڈاکٹر صاحب اب یہ بھی فرمائیے گا, بچہ اگر کسی وقت بدتمیزی کر رہا ہے, یا بچہ کسی وقت ایسی ضد کر رہا ہے کہ ماں باپ تھوڑی اس پہ سختی کرنا چاہتے ہیں کہ یہ اس طرح کی ضد نہ کرے, اس طرح کی بات نہ کرے, اور ایسے الفاظ کا چناؤ بچہ نہ کرے جو کہ غلط ہیں, کیا ایج ہوتی ہے بچے کی جس وقت تھوڑی سختی کی جانی چاہیے؟ دیکھیں سب سے پہلے تو اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ بچہ کچھ ورڈز یوز نہ کرے تو ہمیں اس کی انوائرمنٹ سے وہ ورڈز بھی ختم کرنے ہیں, اسپیشلی اس کے کیئر گیورز کی طرف سے. ہم اکثر یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ بچہ جو ہے اگر اس نے کوئی ایبیوزو ورڈ بولا ہے تو وہ نہیں بولے, جبکہ ہم اس کے سامنے وہ ورڈ خود بول رہے ہوتے ہیں. تو بچہ تو وہی ماڈل کرتا ہے, وہی ریپیٹ کرتا ہے جو وہ اپنے انوائرمنٹ میں دیکھتا ہے. تو سب سے پہلے تو ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ کیا اس کے انوائرمنٹ میں, اس کے کیئر گیورز میں کوئی ایسا موجود ہے جو اس طرح کے ورڈ یوز کر رہا ہے, رائٹ. تو سب سے پہلے وہ ختم کریں, کیونکہ جب آپ سختی کرنے لگیں گے اور اگر بچہ وربل ہوگا اس ٹائم پہ تو وہ آپ سے یہ سوال پوچھ سکتا ہے کہ فلانا تو یہ ورڈ بولتا ہے تو پھر میرے پہ سختی کیوں کر رہے ہیں, مجھے تو نہیں آئیڈیا, کیونکہ ہی از رائٹ, ہی ڈز ناٹ ہیو دی آئیڈیا آف گڈ اینڈ بیڈ. ہم جو بول رہے ہیں وہ کاپی کر رہا ہے, رائٹ. اسی طرح جو ایکسپریشنز ہم دے رہے ہیں, جس طرح کی ریسپیکٹ لیول ہم دے رہے ہیں, وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ بچہ کاپی کرتا ہے. تو کسی بھی وے میں ہمیں یہ دیکھنا ہے. اس کے بعد اگر ہم سختی کی بات کرتے ہیں تو دیکھیں سختی کرنے کی بھی لیولز ہوتے ہیں. آپ پہلے اس کو کمیونیکیٹ کرتے ہیں, آپ اسے بتاتے ہیں کہ یہ برا ہے, آپ کانسیکوینس بھی مینشن کرتے ہیں سلائٹلی لائٹر طریقے کے ساتھ, پھر آپ تھوڑے سے فرم ٹون میں بتاتے ہیں. اس کے بعد آپ تھوڑا سا سختی پر آتے ہیں, جہاں پر پنشمنٹ یا فزیکل ابیوز سے بہتر آپشن یہ ہوتی ہے کہ آپ لیٹ سپوز اس کا کوئی ٹائم جیسے پلے ٹائم ہے اس کو ریڈیوس کر دیں, تاکہ وہ اس کو فیل بھی ہو کہ اس نے غلط کیا ہے, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم وہ پنشمنٹ نہ ہو. وہ نیگیٹو ری انفورسر ضرور ہو سکتا ہے, لیکن بہت سختی کے لیے کبھی بھی ہم ریکمینڈ نہیں کرتے, کیونکہ آپ نے وہ فیکٹرز بھی آئیڈینٹیفائی کرنے ہوتے ہیں.
صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحبہ ایک آخری سوال آپ سے لینا چاہوں گی, وہ یہ کہ ٹی وی شوز, کیونکہ ہم اپنا بھی ذرا احتساب کر لیتے ہیں نا, ٹی وی شوز, ویڈیو گیمز اور یہ جو کارٹونز دکھائے جاتے ہیں, یہ بھی کیا بچوں کی نفسیات پر اسی طرح سے امپیکٹ ڈالتی ہیں؟ یہ بہت امپورٹنٹ کوشچن آپ نے کیا ہے, کیونکہ یہ بہت زیادہ امپیکٹ ڈالتی ہیں بچوں پر. جیسے فار ایگزامپل جو بچے ایگریسو کانٹینٹ دیکھتے ہیں وہ ایگریشن کو اپنے ارد گرد اپنے سبلنگز یا ان پر انفلکٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں. جس طرح کا کانٹینٹ ہم دکھا رہے ہیں, اب جیسے ویڈیو گیمز ہیں, اگر تو وہ ایگریسو کانٹینٹ ویڈیو گیمز دیکھ رہے ہیں تو وہ بچے بھی ایگریسو ہوں گے, ان کے جو باتیں ہیں ان میں وہی ورڈز آئیں گے. اسی طرح اگر وہ کارٹونز اگریسو دیکھ رہے ہیں, اگر وہ کارٹونز جو ہیں وہ کسی اور نیچر کے دیکھ رہے ہیں, تو یہاں پر پی جی کانٹینٹ لائک مینشن کرنا, پیرنٹل گائیڈ مینشن کرنا بہت زیادہ ضروری ہوتی ہے. یہ پیرنٹل گائیڈ والی بات بہت امپورٹنٹ آپ نے کی ہے. پیرنٹل گائیڈ بہت ضروری ہے. یہ پیرنٹس کو معلوم ہونا چاہیے یا بڑوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ جو بچہ ویڈیو گیم کھیل رہا ہے یا وہ کارٹون دیکھ رہا ہے, وہ کوئی شو دیکھ رہا ہے, وہ اس کا کانٹینٹ کیا ہے. ڈاکٹر صاحب آپ یہ بتائیں, یہ ضروری ہے کہ اگر غلطی زیادہ ہو رہی ہے, بیڈ پیرنٹنگ کی اگر ہم بات کریں, تو ان پیرنٹس کو کسی سائیکیٹرسٹ یا سائیکالوجسٹ کے پاس جانا چاہیے؟ بالکل جانا چاہیے. دیکھیں ہم پیرنٹنگ کو بہت اگر بیسک لیول پر دیکھیں, آج کل شادیاں ہو جاتی ہیں لیکن اس وقت ہم شادی کے لیے ہی ریڈی نہیں ہوتے تو شادی ہو چکی ہوتی ہے, اور ابھی ہم شادی کے لیے ہی ایڈجسٹ ہو رہے ہوتے ہیں تو ہم پیرنٹ بن جاتے ہیں. ہمیں پیرنٹنگ کا اس طرح سے آئیڈیا نہیں ہوتا کہ جو ٹیمپرمنٹ چاہیے. یہاں پر پری پیرنٹ اینڈ پوسٹ پیرنٹ کاؤنسلنگ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے, کیونکہ ہم صرف ایک بچہ ریز نہیں کر رہے, ہم جنریشنز ریز کر رہے ہیں. اسی بچے نے آگے جا کر اپنے سبلنگ, اپنے پیئرز اور اپنی سوسائٹی میں جانا ہے, اور اس کے بعد اس نے آگے جنریشن لیڈ کرنی ہے. تو یہ اتنا امپورٹنٹ فیکٹر ہے کہ پیرنٹس جو کہ بیڈ پیرنٹنگ کی طرف ہیں, یا اگر انہیں آئیڈیا نہیں ہے کہ انہوں نے بچوں کو کیسے ہینڈل کرنا ہے, تو دے کین آلویز کم اینڈ ڈو کانشیس اور پازیٹیو پیرنٹنگ کی کاؤنسلنگ لے سکتے ہیں. دے کین آلویز آسک سرٹن کویسچن. ضروری نہیں ہے کہ کوئی پرابلم ہی ہو جائے گا تو ہم کاؤنسلنگ کے لیے آئیں گے. یہ بڑا ایک ہمارے یہاں پر سمجھا جاتا ہے کہ کوئی پرابلم ہے یا کوئی ڈس آرڈر ہے تو ہم جا سکتے ہیں. آپ صرف کاؤنسلنگ جو ہے وہ گائیڈنس کے طور پہ بھی یوز کر سکتے ہیں. ٹھیک. ڈاکٹر صاحبہ کیا آپ سمجھتی ہیں کہ کالج لیول پر, یونیورسٹی لیول پر, یعنی پڑھائی کے لیول پر یہ بتانا چاہیے, یہ پڑھانا چاہیے کہ پیرنٹنگ کیسے کرنی ہے؟ یعنی ہم سائنس تو پڑھ رہے ہیں, ہم آرٹس تو پڑھ رہے ہیں, لیکن ہم یہ سبجیکٹ مس کر رہے ہیں. اور کیا یہ سائیکالوجی کے سبجیکٹس میں بھی شامل ہوتے ہیں؟ کیونکہ خود آپ سائیکالوجسٹ ہیں, تو کیا یہ اس طرح سے نصاب کا حصہ ہوتے ہیں جس طریقے سے مطلب ہم کاؤنسلنگ کرنے کی اس وقت ضرورت محسوس کر رہے ہیں؟ دیکھیں ڈائریکٹلی یہ جو ہماری ڈگری ریکوائرمنٹس ہیں اس میں تو یہ کورسز اس طرح سے بہت ڈیٹیل میں شامل نہیں ہوتے, لیکن اس کے بعد اس کی سرٹیفکیشنز, اس کے ڈپلوماز موجود ہوتے ہیں. وہ لوگ جو انٹرسٹڈ ہوتے ہیں وہ اس کی ٹریننگ لے لیتے ہیں, کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ فیکٹر ہوتا ہے, تو اس کے لیے بہت آپ کو ایکسپرٹیز ریکوائرڈ ہوتی ہیں. لائک وائز جہاں آپ نے یونیورسٹی لیول اسٹوڈنٹس کی, کالج کی بات کی, تو اس کو ڈیفینیٹلی دو بہت میجر ایریاز ہیں جن کو ہمارے کریکولم کا پارٹ ہونا چاہیے. دیٹ از پری میرٹل اینڈ پری پیرنٹل کاؤنسلنگ. دیکھیں پری میرٹل کاؤنسلنگ بھی یہاں پر اس لیے ضروری ہے کیونکہ اسی سے آگے آپ کی پیرنٹنگ آتی ہے. تو دو چیزیں جن کو ہم ضرور ری انفورس کرتے ہیں, اور ہم ریکویسٹ بھی کر رہے ہیں ڈفرینٹ آرگنائزیشن سے, ڈفرینٹ انسٹیٹیوٹ سے, کہ وہ اپنے بچوں کے لیے پری میرٹل اینڈ پری پیرنٹل کاؤنسلنگ ضرور انٹروڈیوس کریں. ٹھیک, بہت شکریہ آپ کا ڈاکٹر صاحبہ اپنا وقت دینے کے لیے. امید کرتے ہیں کہ جس قسم کی رہنمائی آپ نے ہمیں فراہم کی, اس کے بعد جو پیرنٹس یہ مارننگ شو دیکھ رہے ہوں گے کسی حد تک ہم ان کی رہنمائی کرنے میں کامیاب ہوئے ہوں. کیونکہ ایک جو بات تھی ضریاب, وہ یہ ہے, بچہ وہ تو بالکل ایک بلینک پیس آف پیپر کی طرح ہوتا ہے. بچہ صرف اور صرف کاپی کرتا ہے. اگر پیرنٹس اپنے ایکٹ سے کچھ کر کے بتائیں گے, سکھائیں گے, تو بچہ سیکھ پائے گا. صرف کہنے سے نہیں ہوگا, یہ کرنے سے ہوگا. یہ نہ کہیے کہ شور مت کرو, شور مت کیجئے, بچہ نہیں کرے گا. یہ مت کہیے ضد نہ کرو, ضد نہ کیجئے, بچہ نہیں کرے گا. یہ مت کہیے مت لڑو,
आप मत लड़िए, बच्चा नहीं लड़ेगा। खूबसूरत बात शुएब, बहुत अच्छी आपने बात की। और यहीं पर एक नुक्ता जो डॉक्टर साहिबा ने उठाया था कि जो सवाल आपने यहाँ पे पुट किया था कि जब हम देखते हैं कि अगर पेरेंट्स बच्चों के साथ बदसलूकी करें, मतलब वो जो बहुत मारना पीटना वाला होता है, और क्या उन्हें किसी साइकेट्रिस्ट की ज़रूरत है। तो ये सवाल हमने इसलिए भी किया था क्योंकि शायद बड़ों को साइकेट्रिस्ट की ज़रूरत हो सकती है, बच्चों के साइकेट्रिस्ट पेरेंट्स होते हैं। बच्चों के साइकियाट्रिस्ट, बच्चों के साइकोलॉजिस्ट पेरेंट्स होते हैं। आप उनके साइकियाट्रिस्ट होते हैं। खैर आगे बढ़ते हैं जरा, बिल्कुल मजहर साहब की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं कि उनका कार्टून स्केच कहां तक पहुंचा। मजहर साहब कहां तक पहुंचे आप? जी मैं 0 पॉइंट से पीटीवी पहुंच गया हूँ और कार्टून भी तैयार है। देखें, मैं एक बात हमेशा कहता हूँ, चाइल्ड अब्यूज़ की बेशुमार मानी है। जो जिन वालदैन की आपस में सेपरेशन या कोई मसला होता है, वो बच्चा भी चाइल्ड अब्यूज़, उसके लिए भी हर एक छोटे छोटे लम्हे पे। और सेव, मैंने लिखा है सेव चिल्ड्रन सेव वर्ल्ड। ये बच्चे हमारे कल के मेहमान हैं और इंटेलिजेंट बच्चे होते हैं। इनको बस प्रोटेक्शन और साथ तालीम और तरबियत। वो परवीन शाकिर का बड़ा मशहूर शेर है कि बच्चे हमारे आज के चालाक हो गए, जुगनू को दिन में परखने की ज़िद करें, बच्चे हमारे आज के चालाक हो। उनको हमने रिसर्च पे लगाना है, उनको पढ़ाना है, उनको प्रोटेक्शन देनी है, उनको अच्छा शहरी बनाना है। और इमरान खान साहब ने शुरू में, मैंने बल्कि अपने एक प्रोग्राम में इसी तरह कार्टून बनाया था और उनको कहा था कि आप बच्चों की ईदी हैं, कि उन्होंने कहा, बताया जब बड़ी और उन्होंने बड़ी दर्द दिली से कहा था ये बातें कि इतने करोड़ बच्चे, 3 करोड़ बच्चे जो है स्कूल में नहीं जा रहे, उनको स्कूल लाना है, उनको प्रोटेक्ट करना है। ये जो चाइल्ड लेबर होती है, ये जो जगह जगह बच्चे मांग रहे होते हैं, हम सब का, ये मैंने पूरी दुनिया के बच्चे बनाए, उसमें अरब भी हैं, अफ्रीका के भी हैं, चाइनीज़ भी हैं, मुख्तलिफ मुल्कों के। जब हम इनको सेव करेंगे, आने वाला वक्त हमारा इंशाल्लाह ताला दुनिया बहुत खूबसूरत और खुशगवार हो जाएगी। बिल्कुल ठीक, थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच, साथ मौजूद थे आप और बड़ी खूबसूरत बात आपने भी की, इस कार्टून के ज़रिए भी, अपनी गुफ्तगू के ज़रिए भी। नाज़रीन, एक मुख्तसर से वक्फे की जानिब हम बढ़ेंगे, वापस आएंगे, साथ रहिए। ख्वाब, अज़्म, इत्तेहाद, जुस्तजू, कामयाबी, लगन, जिंदगी, शर्फ, इन सब से मिला हमें हमारा पाकिस्तान। और अब मिलकर उठाएंगे हम अपना हर कदम वतन के नाम। जी वेलकम बैक। जी तो वेलकम बैक, और ब्रेक से हम लोग वापस आ गए हैं। उम्मीद करते हैं कि जो मुख्तसर सा वक्फा था वो आपने थोड़ा सा एंजॉय किया होगा, नहीं किया होगा। हमें एक्ट करते जैसे हमें मालूम नहीं है कि वक्फा हम वक्फा चल रहा है ना, और प्रोड्यूसर साहब अचानक परेशान हो गए हैं, इन्हें आवाज नहीं जा रही क्या ISB में। तो वकास साहब आपके साथ हाँ, थोड़ा सा शुगल हम लोग लगाते रहेंगे इस तरह से। और एक बार फिर से जरा मैं रिपीट करना चाहूंगी कि आपको जो नंबर बताया गया था कि जिस पे आप लोग कॉल करके अपनी राय का इजहार कर सकते हैं, तो हम इंतजार कर रहे हैं, आप कॉल कीजिए, बताइए किसको बर्थडे विश करनी है, ताकि हम लोगों को पता चल सके अच्छा जी इन लोगों को विश किया जा सकता। खैर आगे बढ़ते हैं, जहां हमने माह आज़ादी की बात की थी अंग्रेजी कैलेंडर के मुताबिक और अपनी आज़ादी के मुताबिक, वहीं पर एक नए साल का आगाज होने जा रहा है। ये साल है इस्लामी और मुहर्रम का महीना। आज यकुम मुहर्रमुल हराम है, जहां मैं ये सिर्फ कहूंगी कि आने वाला साल हम सबके लिए बरकतों वाला साल हो, खुशियों वाला साल हो। वहीं पर हमें ये भी देखना है कि ये मुहर्रम का साल शहदाए करबला के नाम से मंसूब है, और हम ये भी कह सकते हैं कि इस साल के आगाज़ में ही शहादतें हुई। और साथ ही साथ हम ये भी कहेंगे कि जहाँ पर हमने इस नए साल में एक दूसरे को मुबारकबाद देनी है, वहीं पर हमने ये भी देखना है कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि जिनकी सुन्नत पर अमल करना हमारे लिए फ़र्ज़ हो चुका है, उनकी आल पर, उनकी औलाद पर, और इसके साथ साथ उनके वो सहाबाए कराम जो उनके दिल के बहुत करीब थे, जो कि इस 10 दिनों के दौरान आज से शहादतों का सिलसिला शुरू हो जाता है, हमने एहतराम का दामन अपने हाथों से नहीं छोड़ा। और इस्लाम से पहले भी इस महीने को
حرمت حاصل ہے. اسلام سے پہلے بھی اس مہینے کو قابل احترام سمجھا جاتا رہا ہے. محرم الحرام سے متعلق یہ کہا جاتا ہے کہ جنگ اور جدل ممنوع ہے, اسی لیے اس حرمت کی وجہ سے ہی اس مہینے کا نام ہے محرم. محرم الحرام, اس سے متعلق آپ کو ہم بتائیں کہ ایک بار کسی نے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا کہ فرض نماز کے بعد کون سی نماز افضل ہے اور رمضان کے روزے کے بعد کون سا روزہ افضل ہے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا فرض نماز کے بعد جو نماز افضل ہے وہ تہجد کی نماز ہے, اور اگر رمضان کے روزے کے بعد کوئی روزہ افضل ہے تو وہ محرم الحرام میں رکھنے والے روزے کو مقام حاصل ہے. اس طرح ذریعہ آپ نے بھی ذکر کیا محرم الحرام سے متعلق کہ ہمیں جو قربانیاں اس مہینے میں دی گئی ہیں, جو ہم بات کربلا کے میدان کی کرتے ہیں, جو بات ہم کربلا میں ہونے والی شہادتوں کی کرتے ہیں, اس میں بہت چھوٹی عمر کی شہادت ہو یا بڑی عمر کی شہادت ہو, جھولے میں لیٹے بچے کی شہادت ہو یا ایک بڑے کی شہادت ہو, تو ان شہادتوں کی جب ہم بات کرتے ہیں اور کربلا کی ہم بات کرتے ہیں تو یہ وہ ہے کہ جب ہم اس واقعے کو یاد کرتے ہیں اور اس واقعے سے آج ہم کیا سیکھ سکتے ہیں اس کی بات کرتے ہیں. بالکل ایسا ہی, اور میں پھر یہی کہوں گی کہ یہ جو 10 محرم کے دن ہیں, عاشور تک کے دن, ان کا احترام کیجئے. ہم اپنی نارمل روٹین میں بہت ساری اپنے آپ کے خود کی انجوائمنٹ کے لیے بہت کچھ کر رہے ہوتے ہیں, لیکن یہ چند ایک دن ہیں جس میں ہم ان شہادتوں کا احترام کر کے انہیں نہ صرف خراج عقیدت پیش کر سکتے ہیں بلکہ زیادہ سے زیادہ ان کا ذکر و اذکار کر کے اس محرم کے مہینے میں اپنا احترام جو ہے, اپنی عقیدت مندی جو ہے وہ ان تک پہنچا سکتے ہیں. جہاں ہم شہدائے کربلا کا ذکر کر رہے ہیں وہیں پر ذاتی ساتھ میں ایک اور شہادت کا بھی ذکر کروں گی. یکم محرم کو پیش آنے والا واقعہ, شہادت خلیفہ دوم امیر المومنین فاروق اعظم حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ, ان کی شہادت کا آج پہلا روز ہے. اور اب آپ دیکھ لیجئے کہ یکم محرم الحرام میں صرف عاشور کے روز ہی نہیں, پہلے محرم سے ہی شہادتوں کا آغاز ہو جاتا ہے. بالکل, ہم روزانہ جو پروگرام کریں گے اس میں ہم کوشش کریں گے کہ واقعے کی یاد تازہ کریں, کیا سیکھ سکتے ہیں ہم آج اس واقعے سے, اس کی بات کریں گے, بہت ضروری ہے, اس لیے اس پر بات ہوگی. چلیے جی بڑھتے ہیں آگے, اور بھی کچھ موضوعات ہیں آج اس پروگرام کا حصہ, اور آگے بڑھتے ہوئے کیوں نہ اب ہم ذرا ہیلتھ اور فٹنس کے سیگمنٹ کی جانب بڑھیں, چونکہ ہم نے کل بھی اس پر بات کی تھی, لیکن اس پر بڑھنے سے پہلے ایک چھوٹی سی بریک, زیادہ بڑی نہیں بریک, یہ چھوٹی بریک ہے کہ ہم یہاں سے لاؤنج میں جائیں گے. بلوچستان کے دور افتادہ پہاڑوں اور وادیوں میں سچو خان کے سروز سے جو سر پھوٹتے ہیں, ان میں پاک وطن سے چاہت اور محبت کی لگن بھی ہے, اور قدرت سے ملنے والی نعمتوں کا شکر بھی.
वेलकम बैक। तो सुबह पाकिस्तान के साथ एक बार फिर मैं और शुएब आपकी खिदमत में हाजिर इस हैं लाउंज एक से। नए टॉपिक के साथ। हाँ, वो जो एक रास्ता था ना जिसके लिए हमने ब्रेक ली थी कि तवील रास्ता है, उसे तय करके हमने जाना है, तो वो रास्ता लेकर हम लोग पहुंच गए हैं अपने लाउंज में। ये लाउंज लेकिन कहीं दूर नहीं, सेट का हिस्सा है। वो अलग बात है कि हमारे प्रोड्यूसर साहब कहते हैं ब्रेक ले लो शुएब जरा, आप एक ब्रेक ले लो, ब्रेक के बाद आते कितने हैं। अच्छे प्रोड्यूसर हैं, इज वेरी काइंड। वो मौका देते हैं हमें कि हम तसल्ली से यहाँ पर आए, बैठे, जरा 2 मिनट का रेस्ट मिल जाए हमें। हाँ, थोड़ा सा। और फिर जब अगर मैं रिलैक्स होकर बैठने की कोशिश करेंगे, सर आप आ जाएं, बस जल्दी हम ब्रेक से वापस आ रहे हैं। खैर, ये वो बातें तो आपको चलती फिट रहेंगी रखना चाहते हैं, और एक्टिव रखना चाहते शायद हैं। इसीलिए है कि वो मेरी फिटनेस का इतना ख्याल रखने की कोशिश कर रहे हैं कि उन्होंने कहा सर आप, कल मैंने आपको बताया कि किस तरह से जिस्मानी और सेहत पर तवज्जो की जा सकती है, आज उन्होंने मेरे लिए फिटनेस एक्सपर्ट बुला लिए शुएब। सिर्फ आपके लिए नहीं, मेरे लिए, हम सब के लिए, बिकॉज हम सबको बहुत ज्यादा जरूरत है किसकी? सोनिया लोधी के मशवरों की। अस्सलाम वालेकुम, फिटनेस एक्सपर्ट सोनिया लोधी साथ मौजूद हैं। गुड मॉर्निंग। अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। कैसे हैं कैसा आप? लगा आपको हमारा ये सेट? मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ और आपका सवाल का जवाब अमेजिंग, बहुत पसंद आया? सेट है। बिल्कुल यार, मतलब पीटीवी के सारे सेट्स ही माशाल्लाह बड़े हसीन होते हैं, बट ये एक नया आगाज है, नए चेहरे मतलब पीटीवी के लिए नए चेहरे, अदरवाइज तो माशाल्लाह हमसे मुलाकात मुलाकात भी है, हाँ, दोस्ती भी है, हर चीज माशाल्लाह। सो भाई आप दोनों को भी बहुत वार्म वेलकम Thank पीटीवी you. में, और पीटीवी को भी माशाल्लाह एचडी हो गए हम यार। बिल्कुल, अब तरक्की तब्दीली हो आ गई गई है, है। तरक्की आ गई है। हाँ, Exactly. ऐसे ही हो गया है। बस यही है, जैसे सोनिया ने भी कहा कि पहले से भी हम लोग एक दूसरे को जानते हैं, बड़ी अच्छी दोस्ती है सोनिया से। और जब मैंने कल देखा ना कि अच्छा रनडाउन में सोनिया मेंशन है, मैंने इसे एक मैसेज भी नहीं किया, कॉल भी नहीं, मतलब वो एक कोई ऐसी फीलिंग थी कि अच्छा यू कमिंग, क्योंकि ये पहले से ही तय था कि जब भी सुबह पाकिस्तान का आगाज होगा तो सोनिया ने आना ही आना है। एग्जैक्टली। और सोनिया, आपने कहा पीटीवी एचडी हो गया, आपने आपको हमने एचडी करना है, फिट रखना है, हाँ, वो अपने कैसे आप को रखेंगे? बदलना है। उसके लिए क्या करें? जो हम लेजी होते चले जा रहे हैं और कोविड की वजह से ज्यादा लेजी हो गए हैं, अब क्या करें? देखिए कोविड की वजह से भी पहले से भी लेजी थे, सॉरी टू से, ज्यादा हो गए हैं अब थोड़े से। ज्यादा हो गए क्योंकि आराम तलबी वो जरा बहुत ज्यादा उस पे बढ़ गई है हमारी। तबीयत पे सो मैं जहाँ पे भी जाती हूँ ये बात करती हूँ कि प्लीज अपना सॉफ्टवेयर अपडेट कीजिए, यहाँ से अपडेट करने की बड़ी ज़रूरत है हमें। दूसरी चीज़ ये कि जो आराम तलबी है ना, इससे सिर्फ आपकी इम्यूनिटी भी मुतासर होती है। लोगों को ये बात समझ में नहीं आ रही है। अगर आप एज लॉन्ग एज यू आर एक्टिव, आप लोग एक्सर्ट कर रहे हैं, वर्कआउट कर रहे हैं, मतलब कोई वॉक या कोई भी एक्टिविटी में इन्वॉल्व हैं, सो इससे आप क्या कहते हैं, आपका जो क़ुव्वत मुदाफ़ियत है वो स्ट्रॉन्ग होती है, क्योंकि आप एनर्जी रिलीज कर रहे होते हैं, साथ में आपको डाइट कर रहे होते हैं, आपका स्लीप पैटर्न अच्छा होता है। तो बेसिकली तमाम चीज़ें मिला के ही एक हेल्दी लाइफस्टाइल आप जनरेट कर रहे होते हैं अपना। लेकिन लोगों को क्या होता है, खाएंगे अच्छा, वर्कआउट भी करेंगे, लेकिन नींद पूरी नहीं करेंगे। यहीं से मेरा सवाल है। जब से सुबह पाकिस्तान का आगाज हुआ, कल तो खैर हमें एक्साइटमेंट में नींद नहीं आई थी कि अच्छा पहला है और क्या करना है, किस तरह से करना है। लेकिन अब जब चूंकि रूटीन बनना भी शुरू होगी, लेकिन स्लीप साइकिल को किस तरह से मेंटेन किया जाए, क्योंकि मेरा तो सबसे बड़ा मसला ये है कि एक तो मैं बहुत देर में सोती हूँ, और जब पता है कि आपने सुबह 6 बजे उठ जाना है, मतलब मैं इसको कैसे मैनेज करूँ, या मेरे अलावा भी जो लोग इसी रूटीन के लोग हैं। इवन देन ये बहुत जल्दी उठ के आ जाती है, एंड आई रियली मैंने अप्रिशिएट देखा था कल Thank स्टेटस you. पे। बट ये कि देखिए स्लीप पैटर्न जो है ना आपका, अप टू 6 to 7 आवर्स की स्लीप आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Okay. क्योंकि देखें, अगर आप चाहते हैं जिस्मानी तौर पर सेहतमंद रहना भी बहुत अच्छी बात है, लेकिन जहनी तौर पर अगर आप सेहतमंद रहना चाहते हैं, सो वो आपकी नींद का पैटर्न अगर आपका ठीक होगा तो वो आप उसको ठीक, मतलब सही तरह सोच पाएंगे, डिसीजन मेकिंग अच्छी तरह से कर पाएंगे, उठकर फ्रेश रहेंगे, स्वेलिंग भी नहीं होगी फेस के ऊपर। सो 6 to 7 आवर्स की स्लीप आपको लेनी है। अगर आपको सुबह 6 बजे उठ जाना है, इसका मतलब है कि 11 बजे आपको बेड पर होना चाहिए, क्योंकि सोते सोते भी थोड़ा सा टाइम लगता है, बंदा सोच रहा होता है, 6000 चीज़ें जहन में चल रही होती हैं। सो अच्छा, थोड़ा सा एक टेक्निकल, हाँ, बाल जो हैं वो माइक माइक को लग बहुत रहे हैं। तंग कर रहे हैं, और माइक की वजह से वो ऑडियंस को फिर तंग कर रहे हैं। थैंक यू सो आप मच। ठीक मतलब हो ये गए। नहीं कि मतलब खूबसूरती का मायार चेक करें, पहले बाल आगे थे, सोने ने ऐसे पीछे किए, मतलब कुछ फर्क नहीं पड़ा शुएब। तो ये ना सिर्फ फिटनेस एक्सपर्ट है आपके लिए, तो आपने मतलब जिसको कहते हैं ना एक इंस्पिरेशन फॉर मेनी पीपल, कि अगर आप अपने आप को किस तरह से मेंटेन रख सकते हैं, तो आपने सोने की दी गई टिप्स पर उसी तरह से अमल भी करना
कर रहे हैं। यू नो अज़रिया, क्या होता है कि अगर आप हेल्दी लाइफस्टाइल अपना लेते हैं ना, सो आप उसमें बहुत सारी चीज़ें कवर कर रहे होते हैं। सिर्फ ये नहीं कि आप अच्छा दिख रहे होते हैं, बहुत सारे लोग हैं जिनको सिर्फ दिखने की अच्छी परवाह होती है कि हम अच्छे नजर आने चाहिए। देखिए जितना अच्छा आप नजर आ रहे हैं, क्या उतने अच्छे आप हैं भी, इतने अच्छे आप हैं भी, और अगर आप यहाँ से अच्छा सोचते हैं सो वो पॉजिटिविटी आपके फेस पर नुमाया होती है, वो पॉजिटिव वाइब्स आपके ऑरा से नुमाया होती हैं। सीरियसली अगर आप देखें, अगर आप फिटनेस पे तवज्जो दिए चले जा रहे हैं, अच्छा खा रहे हैं, फिट हैं, ठीक है, लेकिन अगर आप सोचते अच्छा नहीं तो आप बोलते भी अच्छा नहीं। जो आप सोचेंगे वही आप यू नो डिलीवर करेंगे। you act like that actually. एब्सोल्युटली। तो आपका अगर पॉजिटिव एटीट्यूड आप रखना चाहते हैं, सो ये तीनों चीज़ें, इसको मैं कहती हूँ, आप जैसे लव ट्रायंगल्स कहते हैं ना, मैं इसको हेल्दी लाइफस्टाइल का एक ट्रायंगल कहती हूँ कि जिसमें आपकी नींद, आपका खाना और आपकी वर्जिश, ये तीनों चीज़ें मिलती हैं तभी हेल्दी लाइफस्टाइल आता है। आप जहनी तौर पे भी अच्छे होते हैं, आप जिस्मानी तौर पे भी अच्छे होते हैं, और लाइक वाइज आप बोलने में भी उसी तरह से डिलीवर करेंगे, चाहे आपका रिलेशनशिप हो, आपका वर्क प्लेस हो, आप कुछ भी करते हो XYZ। सो ये तमाम चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं आपकी लाइफ के लिए, एक हेल्दी लाइफस्टाइल के लिए और एक अच्छा इंसान बनने के लिए भी। आई गेस ये बहुत सारी चीज़ें बहुत इम्पोर्टेंट है। दिल, दिमाग, आपकी बॉडी लैंग्वेज, आपका रवैया, ये सब एक दूसरे से सिंक कर रहे होते हैं, कनेक्ट है। जितना आप यहाँ से, अगर यहाँ से साफ है तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे कुछ गंद नहीं सोचेंगे। अगर आप यहाँ से कुछ पॉजिटिविटी लेते तो वो आपको फ्रेशनेस कहाँ से मिलेगी, क्योंकि आप अपने आप को हेल्दी एक्टिविटीज में इन्वॉल्व करना शुरू कर देंगे। हेल्दी एक्टिविटी के लिए जरूरी नहीं कि नहीं मैं कल से जिम जाऊंगी या जाऊंगा और फिर ये करूंगा, नहीं, हेल्दी एक्टिविटी कुछ भी हो सकती है। आप घर में भी बैठ के वर्जिश कर सकते हैं अगर आप करना चाहते हैं। देखिए जो हम करना चाहते हैं हम कर ही लेते हैं जनाब। सही है ना? जब दिल कर रहा होता है ना, जब यहाँ पे मैंने फलाने रेस्टोरेंट में जाके यही खाना है तो वो जाके आती है, खा के आती है। हाँ, है शौक तो क्या करे बंदा। यही तो बात कर रहे हैं कि इस तरह होता है ना, जब आप करना चाहें तो आप करते हैं। देखो अगर आप करना चाहें, वही वाली बात होगी ना, अगर आपने अपने सॉफ्टवेयर में ये कमांड डाल दिया है कि जी आपको वर्जिश करनी है, तो अब चाहे जिम ना भी हो तो आप घर में इजीली वर्जिश कर सकते हैं। 15 मिनट निकालिए, 20 मिनट निकालिए, उसके बाद आप स्टार्ट कर दीजिए, घर में वॉक कीजिए, आप छोटी मोटी क्रंचेस कर लिए, लंजेस कर लिए, स्क्वाट्स कर लिए, कॉम्बो बना दिया। अगर आपके पास टेरेस अवेलेबल है या छतें होती हैं घरों में या फ्लैट्स में, या माशाल्लाह इस्लामाबाद में तो जगह जगह पार्क्स अवेलेबल हैं, हर सेक्टर पे पार्क है। तो खैर हम भी यही तो गुफ्तगू को पार्क करते हैं और इसको आगे कंटिन्यू करते हैं, क्योंकि कुछ ग्रीटिंग्स हमारे पास आई हैं जो कि हमने कल भी आपके साथ शेयर की थी, आज भी कुछ नई ग्रीटिंग्स आई हैं, वो आपके साथ शेयर कर लेते हैं। फिर उसके बाद हम एक ब्रेक पर जाने, ब्रेक से वापस आएंगे तो फिर सोनिया हमारे साथ होंगी। गिलगित बल्तिस्तान की खूबसूरती अपनी मिसाल आप है। सियाहत के साथ जिला गजर की ट्राउट मछली भी मशहूर है। और ज़रियाब को जो कि सुबह पाकिस्तान एक नया मॉर्निंग शो PTV न्यूज़ HD से शुरू कर रहे हैं, उनको बेस्ट ऑफ लक, बहुत बहुत मुबारक हो। पाकिस्तान टेलीविज़न की एक हिस्ट्री है, एक लेगेसी है, एक ट्रेडिशन है, और मैं उम्मीद करता हूँ कि ये दोनों यंगस्टर्स जो हैं उस ट्रेडिशन को आगे लेके जाएंगे। थैंक यू। PTV का जब भी नाम आता है तो ऐसे लगता है कि मेरा अपना चैनल है, और क्यों ना हो, क्योंकि ये है पाकिस्तान टेलीविजन और मैं हूं पाकिस्तान। सबसे पहले तो PTV न्यूज़ को बहुत बहुत मुबारक हो कि PTV न्यूज़ हो गया HD, और साथ साथ मुबारकबाद दूंगी मेरे दो बहुत अच्छे दोस्त, बहुत अच्छे एंकर्स शोएब और ज़रियाब को, जो शुरू कर रहे हैं सुबह नो पाकिस्तान मॉर्निंग शो ऑन PTV न्यूज़। उनको, उनकी टीम को, PTV न्यूज़ को, सबको बहुत बहुत मुबारक हो एंड विश यू ऑल बेस्ट ऑफ लक।